पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी का इनेकाद रोकने की तगदो जारी। मोदी हुकूमत के नित नए हथकंडे। सिक्योरिटी खदशात बहाने के बाद अब टाइम पास करने में मसरूफ। भारतीय बोर्ड ने अपनी सरकार से मुशावरत के लिए आईसीसी से मजीद वक्त मांग लिया। बोर्ड मेंबरान की आज होने वाली मीटिंग मौखर। पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ पर कायम। गुज़िश्ता रोज इजलास में पीसीबी ने वाज़ेह तौर पर हाइब्रिड मॉडल मानने से इनकार कर दिया था। खेल में सियासत, नफरत और तासुब। भारत की बदबूदार पॉलिसी का आगाज। मोदी सरकार ने टीम पाकिस्तान न भेजने के लिए घिसा पिटा सिक्योरिटी मसाइल का बहाना बनाया। भारतीय बोर्ड ने अपनी हुकूमत का मौक़िफ़ मुस्तरद कर दिया। भारतीय बोर्ड का चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारियों पर एतराज़। आईसीसी के बड़ों से फैसला न हो सका। चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद पर सवालिया निशान। एक तरफ इंतशार है, तशद्दुद की सियासत है और बड़ा अफसोस होता है कि अब डेड बॉडीज की सियासत की जा रही है। 3 दिन हो गए हैं तहरीके इंसाफ एक वीडियो स्ट्रेट फायरिंग की या स्नाइपर किसी छत के ऊपर खड़े की नहीं प्रोड्यूस कर सकी। और अफसोस इस बात का भी है कि गैर मुल्की मीडिया वो जो इमेजेस चला रहा है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनरेटेड इमेजेस हैं और इसको मैसेकर का नाम दिया जा रहा है। पीटीआई अंदरूनी खलफशार का शिकार। अली अमीन गंडापुर बुज़दिल शख्स। बुशरा बीबी खून खराबा चाहती थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात तहरीक इंसाफ को एक बार फिर लताड़ दिया। अता तारड़ कहते हैं बुशरा बीबी ने सलमान अकरम राजा के खिलाफ गलत अल्फाज इस्तेमाल किए। एहतजाज के दौरान पीटीआई लीडरशिप गायब। गाड़ियां और जूते छोड़कर भागे। ये लोग गजा में इजरायली मजालिम की फुटेजेस चला रहे हैं। अब लाशों की सियासत हो रही है। तशद्दुद और इंतशार की किसी को इजाजत नहीं देंगे। बानी पीटीआई 9 मई वाकयात के जिम्मेदार करार। लाहौर के इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने बानी पीटीआई के 8 मुकदमात में जमानतें मुस्तरद करने का तहरीरी फैसला जारी किया। फैसले में कहा गया कि मौजूदा केस साजिश या इश्तियाल अंगेजी पर उकसाने का कोई मामूली केस नहीं। बानी पीटीआई की हिदायत पर न सिर्फ लीडर बल्कि इनके कारकुनान और हिमायतियों ने सख्ती से अमल किया। बानी पीटीआई के हवाले से पार्टी को सख्त तशवीश। अदालत अपने अहकामात पर अमल दरामद आज यकीनी बनाए। बानी पीटीआई के वकील फैसल चौधरी की अदालत से इस्तदा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा अक्टूबर में भी बानी पीटीआई के साथ गैर इंसानी सलूक किया गया। ठीक से खाना भी नहीं दिया जा रहा था। जब भी कोई वाकया होता है बानी पीटीआई से मुलाकात बंद कर दी जाती है। 24 नवंबर के एहतजाज में मरने वालों के वर्सा ताहाल सामने नहीं आए। पीटीआई अमवात की तादाद पर खुद भी तजब्जुब का शिकार है। सिर्फ दावों से काम चलाया जा रहा है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा उमर अयूब कहते हैं उनके सीने में गोली लगी। बुशरा बीबी हर हाल में डी चौक जाना चाहती थी। ये लोग एक राय पर मुत्तफिक नहीं थे। खैबर पख्तूनख्वा में सियासी कशमकश। नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया। वजीर आला KP अली अमीन ने मिशाल यूसुफजई को मुआविन खुसूसी के ओहदे से हटा दिया। मिशाल यूसुफजई का कहना था कि निजी टीवी को दिए गए इंटरव्यू की बुनियाद पर मुझे डी नोटिफाई किया गया। मिशाल यूसुफजई बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी के तर्जुमान भी हैं। मिशाल यूसुफजई को उससे पहले भी मुशीर के ओहदे से डी नोटिफाई किया गया था। पीपल्स पार्टी का 57वां यौम तासीस आज। शहर कायद समेत मुल्क के 150 से ज्यादा मकामात पर तकरीबात। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो वीडियो लिंक खिताब करेंगे। कारकुनों में जोश व खरोश। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं आज का दिन जमहूरियत, समाज इंसाफ और आवाम को बाइख्तियार बनाने के उसूलों पर मुहित है। पाकिस्तान की सियासी तारीख तश्कील देने में पीपल्स पार्टी का किरदार कलीदी। जुल्फिकार भुट्टो ने कौम को पहला जमहूरी आइन दिया। बीबी शहीद ने खवातीन को बाइख्तियार बनाया। पीपल्स पार्टी पिसे हुए तबके की नुमाइंदा जमात हमेशा मजलूमों के हुकूक की बात की। मुल्क, जमहूरियत, अवाम के लिए अपना खून दिया। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू कहते हैं आज अगर पाकिस्तान एटमी ताकत ना होता तो हालात क्या होते। पाकिस्तान को आज कोई मैली आंख से नहीं देख सकता।
ملک بھر میں مجموعی طور پر 13,22,54,000 سے زائد ووٹ رجسٹر۔ الیکشن کمیشن نے ووٹرز کے نئے اعداد و شمار جاری کیے۔ پنجاب میں 7,53,00,000، سندھ میں 2,77,00,000 سے زائد ووٹ رجسٹرڈ۔ اسلام آباد میں ووٹرز کی تعداد 11,54,000 سے زائد، خیبر پختونخوا میں 2,25,00,000 اور بلوچستان میں 55,00,000 سے زائد ووٹ رجسٹرڈ۔ غیر رجسٹرڈ وی پی اینز کی بندش کی ڈیڈ لائن کا آج آخری دن۔ رجسٹریشن کی تاریخ میں توسیع کا امکان، فیصلہ وزارت داخلہ کرے گی۔ اب تک 27,000 سے زائد وی پی اینز رجسٹرڈ۔ آئی ٹی انڈسٹری، فری لانسرز اور دیگر اسٹیک ہولڈرز نے تاریخ میں توسیع کا مطالبہ کیا۔ اوبرا نے ایل پی جی گیس کی قیمت میں اضافہ کر دیا۔ گھریلو سلنڈر ₹1.32 مزید مہنگا، نئی قیمت ₹254.30 فی کلو ہو گئی۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ایل پی جی کے 11.8 کلو سلنڈر کی قیمت ₹3,089 مقرر۔ گندم کے کاشتکاروں کے لیے خوشخبری، وزیر اعلیٰ پنجاب کی کاوشیں رنگ لے آئی۔ کھاد کے بعد گندم کے تصدیق شدہ بیج بھی سستے۔ پنجاب سیڈ کارپوریشن کے تصدیق شدہ بیج 6300 کے بجائے ₹4,500 بیگ پر آ گیا۔ مریم نواز کہتی ہیں، کاشتکار ہمارے بھائی ہیں اور بھائیوں کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ ملک بھر میں سردی نے دستک دے دی۔ سندھ کے مختلف شہروں گڑھی یاسین، پنواکل، جیکب آباد میں موسم سرما کی پہلی بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ موسیٰ خیل، سبی اور گرد و نواح میں بھی پہلی برسات، ٹھنڈ میں اضافہ۔ شمالی اور مغربی علاقوں میں سرد ہوائیں داخل، بالائی علاقوں سمیت بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں آج سے بارش، پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ کراچی میں 15 دسمبر کے بعد موسم سرد ہونے کا امکان۔ پنجاب کو دہشت گردی سے پاک کرنے کا عزم، سی ٹی ڈی پنجاب ان ایکشن۔ رواں ماہ مختلف شہروں میں آپریشن کے دوران 34 دہشت گرد گرفتار۔ دھماکہ خیز مواد، اسلحہ ممنوعہ، پمفلٹ برآمد۔ لاہور سے 11 دہشت گردوں کو پکڑا گیا۔ ترجمان سی ٹی ڈی کا کہنا ہے کہ گرفتار دہشت گرد لاہور میں اہم سرکاری عمارت کو ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے۔ ضلع کرم کے مختلف علاقوں میں قبائل کے درمیان تصادم جاری۔ فائرنگ کے تازہ واقعے میں مزید 12 افراد جاں بحق، 17 زخمی۔ 9 روز کے دوران اموات کی تعداد 122 تک جا پہنچی، 168 شدید زخمی۔ ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود کا کہنا ہے کہ فائر بندی کے لیے فریقین کے عمائدین کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں۔ قتل، خودکشی یا غربت، تھر پارکر کے گاؤں میں گھر سے 5 لاشیں برآمد۔ سربراہ نے اپنے کنبے کو مبینہ طور پر زہر دے کر خودکشی کر لی۔ 3 معصوم بچے، بیوی جاں بحق، شنکر راجپوت، 8 سالہ بیٹی گیتا بائی، 5 سالہ بیٹا جسونت، 3 سالہ بیٹا گلجی شامل۔ پولیس نے تفتیش شروع کر دی۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک شہریوں کو موت بانٹنے لگے۔ سپر ہائی وے براک پمپ کے قریب تیز رفتار ڈمپر نے موٹر سائیکل سوار مرد اور خاتون کو کچل دیا، دونوں موقع پر جاں بحق، لاشیں اسپتال منتقل۔ پنجاب میں مختلف حادثات میں 5 افراد جاں بحق، 1 زخمی۔ بورے والا میں گھر میں سلنڈر پھٹنے سے آگ لگ گئی، میاں بیوی اور 2 بچے جھلس کر جاں بحق۔ لیاقت پور میں قومی شاہراہ پر خان بیلہ میں ہائی ایس وین اور ٹرالر میں تصادم، حادثے میں باپ جاں بحق جبکہ بیٹا شدید زخمی، لاش اور زخمی اسپتال منتقل۔ کراچی میں کینسر کے مریضوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی۔ جناح اسپتال کراچی میں انسداد کینسر کے ادویات کی قلت، مریضوں کو ادویات کے حصول میں شدید مشکلات کا سامنا۔ ہر طرف تباہی، غزہ پر اسرائیلی فوج کی بمباری جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ بیت لاہیہ دھماکوں سے گونج اٹھا، 2 رہائشی عمارتوں پر شدید بمباری سے 75 فلسطینی جان سے گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 44,363 ہو گئی۔ اسرائیلی فوج کی مغربی کنارے میں کارروائیوں میں 9 سے زائد فلسطینی شہید۔ حماس نے مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج کی بس کو نشانے بنایا، کئی اسرائیلی فوجی زخمی، متعدد کی حالت نازک۔
حزب اللہ سربراہ نعیم قاسم نے 3 دن قبل ہوئی جنگ بندی کو الہی فتح قرار دے دیا۔ کہتے ہیں حزب اللہ نے اسرائیل کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچایا۔ سرحد کے ساتھ اسرائیلی بستیوں سے ہزاروں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں۔ حزب اللہ اور لبنانی فوج کے درمیان ہم آہنگی کو اعلیٰ سطح تک پروان چڑھایا جائے گا۔ اگر معاہدے کے باوجود اسرائیل نے حملے کیے تو جوابی کارروائی کے لیے تیار ہیں۔ طاقت، جنون، برتری کا گھمنڈ اسرائیل کو لے ڈوبا۔ اسرائیل کے ہتھیار ہی اسرائیل کی لبنان میں شکست کا سبب۔ حزب اللہ نے استقامت اور ذہانت سے جنگ کا نقشہ پلٹ دیا۔ اسرائیلی میزائلز کو جدید بنا کر صہیونی ریاست پر ہی برسا دیا۔ کروڑوں ڈالر کا اسپائک، سینکڑوں ڈالر کے الماس کے سامنے ڈھیر۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے اسرائیلی شکست کا راز فاش کر دیا۔ غزہ میں جاری انسانیت سوز مظالم کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج۔ نیو یارک میں جاری تھینکس گیونگ ایونٹ میں ہزاروں لوگوں کی فلسطین کے حق میں ریلی۔ امریکی حکومت کی اسرائیل کو مدد فراہم کرنے کی مذمت۔ میکسیکو میں بھی فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ شرکا کا فلسطین میں جنگ بندی اور اسرائیل سے تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ۔ یمن میں بھی لاکھوں کی تعداد میں شرکا فلسطین کے حق میں نکلے۔ شام میں بشار الاسد کی حکومت کو بڑا دھچکا۔ شامی صدر کے مخالف باغیوں نے حلب شہر پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ شامی باغیوں کی حکومت کے زیر انتظام متعدد قصبوں اور دیہاتوں کی طرف پیش قدمی بھی جاری۔ شہر کا ایئرپورٹ بند۔ 2016 میں بشار الاسد نے ایران اور روس کی مدد سے حلب کا کنٹرول حاصل کیا تھا۔ برطانوی پارلیمنٹ میں شدید بیماروں کو موت کا انتخاب کرنے کا بل منظور۔ 330 اراکین نے بل کے حق میں اور 275 نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ حکومت غیر جانبدار رہی۔ اراکین نے مرضی سے ووٹ ڈالا۔ بل اب ہاؤس آف لارڈز سے منظوری کے بعد ہی قانون بن سکے گا۔ متعلقہ شخص 2 ڈاکٹرز اور جج کی اجازت سے فراہم کردہ موت کی دوا کا استعمال خود کرے گا۔ ملائیشیا میں طوفانی بارش اور سیلاب سے 3 افراد ہلاک، کئی علاقے زیر آب، 1 لاکھ افراد بے گھر۔ متاثرین کی محفوظ مقامات پر منتقلی جاری۔ متعلقہ محکموں نے مزید بارشوں اور سیلاب کی وارننگ جاری کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ملائیشین ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، جانی اور مالی نقصان پر اظہار ہمدردی، ہر ممکن مدد کی پیشکش کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ملائیشیا کے لیے فوری طور پر انسانی امداد بھیجنے کا اعلان۔ شمالی کوریا میں برف باری نے ہر طرف سفیدی بکھیر دی۔ پیونگ یانگ سمیت کئی علاقے برف سے ڈھک گئے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ یہ برف باری معلوم سے ہٹ کر ہو رہی ہے۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں کرسمس کی تیاریوں کا آغاز۔ شہر کی مرکزی عمارتوں اور سڑکوں کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ شہر رات کے اوقات میں جگمگ کرنے لگا۔ خریداری بھی زور و شور سے جاری۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں بھی کرسمس کی تیاریاں عروج پر۔ مارکیٹس میں خریداری زوروں پر۔ بلیک فرائیڈے کی سیل نے کرسمس کی تیاریوں کو دوبالا کر دیا۔ ون ڈے سیریز میں فتح کے بعد شاہینوں کا اگلا امتحان۔ پاکستان اور زمبابوے کے درمیان پہلا T20 کل بلاویو میں کھیلا جائے گا۔ T20 سیریز کے لیے قومی اسکواڈ میں 3 تبدیلیاں، سائم ایوب، عامر جمال اور ابرار احمد اسکواڈ میں شامل۔ دبئی میں انڈر 19 ایشیا کپ ٹورنامنٹ، پاکستان کا بھارت کو جیت کے لیے 282 رنز کا ہدف۔ پاکستان نے 7 وکٹوں کے نقصان پر 281 رنز بنائے۔ اوپنر شاہزیب خان کی سینچری، 159 رنز کی اننگ کھیلی۔ عثمان خان 60 اور محمد ریاض نے 27 رنز اسکور کیے۔
चीफ ऑफ एयर स्टाफ इंटरनेशनल स्क्वाश चैंपियनशिप अख्ताम पसीर 8 ममालिक के 24 खिलाड़ियों ने शिरकत की। मिस्र, बरतानिया, हांगकॉन्ग, आयरलैंड, कुवैत और दीगर ममालिक ने हिस्सा लिया। नूर जमान ने नासिर इकबाल को 3-0 गेम स्कोर से हराकर फाइनल अपने नाम किया। सऊदी लीग के सनसनीखेज मुकाबले जारी। सुपरस्टार रोनाल्डो के 2 शानदार गोल्स अल नसर ने हरीफ टीम को बासानी हरा दिया। मैच में 2-0 से फतह समेट ली। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि पाकिस्तान में आज तक कभी भी फेसबुक, अमेजॉन जैसे टेक जाइंट्स प्रोड्यूस क्यों नहीं हुए? इससे कोई फायदा नहीं होगा अगर आप एक्सपेरिमेंट नहीं करें। तो करते ही कोई डील बनाते हैं। 2 मिलियन में तो नहीं हो सकता, और आपके डिनर का भी टाइम हो रहा है बाय द वे। GTV का नया प्लेटफॉर्म अपने नाजरीन के नाम दी कैश का शो सिर्फ 1 दिन की दूरी पर ला रहा है आपके लिए बेहतरीन रहनुमाई, कस्टमर्स और सरमायाकारी। शो में स्टार्टअप्स के जरिए रकम इस्तेमाल करने के मौके, प्रोग्राम में हिस्सा लेने वाला खाली हाथ नहीं जाएगा। कल से सिर्फ GTV न्यूज़ पर। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की नवासी होने से मुतालिक गूगल मालूमात गलत करार। पाकिस्तानी अदाकारा और मॉडल ज़ैनब रज़ा ने हकीकत बता दी। कहती हैं गूगल पर मेरे हवाले से 99% गलत मालूमात दर्ज है। अहमद मेमन भाइयों की तरह है, मैं अमरीका से नहीं आई। पेरिस में मौसम सरमा का आगाज, विंटर फैशन शो का मेला सज गया। मॉडल्स के नित नए और खूबसूरत लिबास जेब तन किए रैंप पर चल गए। शायकीन भी दाद दिए बगैर ना रह सके। और ताकत, सियासी शऊर, एक्शन और इक़्तिदार की जंग। मिस्र की मशहूर मलिका क्लियोपेट्रा की जिंदगी पर मबनी फिल्म क्लियोपेट्रा के ट्रेलर की धूम। फिल्म 2025 में सिनेमाघरों की जीनत बनेगी।